बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप सब? अल्लाह पाक आपको खुश व आबाद रखे। अल्हम्दुलिल्लाह हम भी बिल्कुल ठीक हैं। एंड वेलकम बैक टू अनदर व्लॉग। कैसा जा रहा है आप सबका रमज़ान और कैसी इबादतें जा रही हैं, कैसे सहर व इफ्तार जा रहे हैं? अल्लाह ताला आपके रिस्क में बरकत डाले। तो आज जो मैं आपके साथ वीडियो शेयर कर रही हूँ वो है दराज के पार्सल के हवाले से, जो कि मुझे आज ही रिसीव हुआ था। तो इसको बस मैं अनबॉक्स कर रही हूँ और बहुत एक्साइटमेंट भी थी। अच्छा, पता है क्या हुआ? अदनान ना मगरिब की नमाज़ पढ़े थे और उनके फ़ोन पे कॉल आई। अच्छा, मैं कॉल के लिए मतलब नंबर ना अदनान का ही देती हूँ जब भी मुझे कुछ ऑर्डर करना होता है। तो उनके नंबर पर अननोन कॉल आ रही, तो मैंने उन्हें कहा कि जल्दी करें, देखें ये मुझे लगता है कि मेरे पार्सल की कॉल है ना। और वैसे ही तुक्के पे मैंने बात की और वाकई में जब उन्होंने अटेंड की तो वो पार्सल ही था। तो मैं इतनी खुश हो गई, लेकिन इसकी डिलीवरी कुछ ज़्यादा ही जल्द हो गई थी, मेरी सोच से भी ज़्यादा जल्द। बेसिकली मैंने कॉफ़ी टेबल्स जो हैं वो ऑर्डर किए थे। अच्छा, मैं ना दराज से जब भी कुछ ऑर्डर करती हूँ ना तो बार बार उस चीज़ को देखती हूँ, उसके रिव्यूज़ चेक करती हूँ, लोग जो पोस्ट करते हैं उनकी पिक्चर्स उनको देखती हूँ। और जब तक मेरी सही तसल्ली नहीं हो जाती, बाज़ वक़्त तो ऐसा होता है कि मैं कार्ट में डाल के उसके बाद फिर बैक हो जाती हूँ। लेकिन ये टेबल्स ना मुझे बहुत पसंद थे, कॉफ़ी टेबल्स, और मैं कब से इनको अपने घर में ऐड करना चाह रही थी। तो बिल आखिर मैंने बड़े सोच विचार के बाद इनको ऑर्डर कर ही लिया। और लिटरली ये बहुत हसीन लग रहे थे और इसमें ना बहुत से डिज़ाइंस आ गए हैं, मतलब स्क्वायर भी है और मतलब जोन सा आप लेना चाहो, और कलर्स की भी बहुत वैरायटी अवेलेबल है। तो मुझे ये वाइट कलर में थोड़ा अच्छा लग रहा था और इसकी साइड पे ये जो गोल्डन लगा हुआ है ये भी बहुत अच्छा लग रहा था। तो मैंने कहा चलो ये फ्लावर शेप जो है ना मैं ऑर्डर करती हूँ। 3 टेबल्स थे और डिफरेंट साइजेस थे, यानी कि एक बड़ा, फिर दरमियाना और फिर छोटा। तो अच्छी जोड़ी थी। साथ इनके इन्होंने पैकेजिंग में थोड़े से पेज वगैरह दिए थे और कुछ इसके जो नीचे लेग्स हैं उनके साथ के थोड़े से थे। तो इनको मैंने अनबॉक्स किया। अच्छा, अब ना मुझे समझ नहीं आ रही थी कि इसको जोड़ना कैसे है। यानी कि मैंने अब इसको ओपन तो कर लिया और देख के खुशी भी मना ली कि हाँ भाई फाइनली मेरा पार्सल रिसीव हो गया है। लेकिन अब मुझे समझ नहीं आ रही थी, बिल आखिर मुझे ये समझ आई कि 3 लेग्स हैं। पहले तो जब मैंने लेग्स को इकट्ठा किया, मैंने कहा 4 के हिसाब से किया ना, तो मैं हैरान रह गई। मैंने कहा ये क्या, ये तो उन्होंने लेग्स ही कम भेजी हैं। फिर मुझे ख्याल आया कि ये तो 3 वाली हैं। खैर मैंने इनको अलग किया साइजेस के हिसाब से टेबल के। अब अगला मरहला जो था ना वो ये था कि इसको जोड़ूं कैसे, समझ ही नहीं आई थी। इन्होंने एक एक होल दिया हुआ था नीचे। यूट्यूब पे सर्च किया, टिकटॉक पे सर्च किया, इनकी अपनी वेबसाइट पे जाके चेक किया। बिल आखिर मुझे एक वीडियो मिल ही गई जिसमें उन्होंने कहा कि ये थोड़ा सा ना पहले कील से थोड़ा सा होल कर लें, उसके बाद जो है इसके ऊपर इसका अपना पेच लगा कर तो फिर इसको जोड़ लें। अच्छा, सोने पे सुहागा ये था कि मेरे पास ना अभी पेचकस भी नहीं था, तो मैंने अपनी छुरी निकाली और मैंने कहा जोड़ने तो मैंने आज ही हैं बस। तो फाइनली मैंने फिर उससे अपनी छुरी से जोड़ना शुरू किया और ये मेरी छुरी इतनी शार्प है ना, मेरी उंगली पे लग भी गई थी। लेकिन मैंने भी कहा कि बस अब काम तो कंप्लीट करना ही करना है। खैर फाइनली मेरे टेबल्स जो हैं वो जुड़ गए। माशाअल्लाह बहुत खूबसूरत लग रहे थे, यानी कि लग रहा था कि पैसे पूरे हो गए। अच्छा, ये कोई इतने कॉस्टली नहीं है, रीज़नेबल ही हैं। तकरीबन 2600 के जो हैं वो टेबल्स पड़े और ऊपर 250 जो है वो डिलीवरी चार्जेस थे। तो यहाँ पर मैंने अपने प्लांटर्स को रख के थोड़ा सा कैप्चर कर लिया। मैंने कहा थोड़ी लुक क्रिएट करते हैं और ये बहुत अच्छे लग रहे थे। अच्छा, आज ना मैंने सुबह सहरी के बाद गोश्त निकाल के रख लिया था, तो अब जो है ना मैंने सोचा कि गोश्त बनाती हूँ। अच्छा, वैसे मेरा दिल आलू गोश्त बनाने का था, लेकिन बाय चांस ऐसे हुआ कि आलू जो थे वो थोड़े कम थे। तो मैंने कहा चलो बनाते हैं, बीफ की कढ़ाई बना लेते हैं। तो मैंने फिर जल्दी से गोश्त को जो है चढ़ाया। अच्छा, मैं एक बात बताऊं, मैंने शादी से पहले कोई ख़ास कुकिंग कभी भी नहीं की और अब मेरी रमज़ान में ऐसी दौड़ लगी हुई है, यानी सही स्पीड काम करने में। मैं अक्सर अदनान के साथ शेयर करती हूँ कि मुझे वो वक्त याद आता है जब मुझसे ना एक चूल्हे पे 2 चीज़ें मैनेज नहीं हो रही होती थी और मैं सोचती थी कि शादी के बाद मेरा क्या होगा। और अब ऐसी अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह आदत हो गई है
اور کہ نا کافی ساری چیزیں جو ہے نا مینیج کر لیتی ہوں ایک ٹائم میں. وہ کہتے ہیں نا کہ وقت بہت بڑا استاد ہوتا ہے، انسان کو سب کچھ سکھا دیتا ہے. اچھا ساتھ میں جو ہے وہ میں بنا رہی تھی تھوڑا سا کسٹرڈ ٹرائفل، سوچ رہی تھی کہ وہ بنا لیتی ہوں. تھوڑی تھوڑی افطار میں چیزیں چینج ہونا تو پھر کھانے کا بھی دل کرتا ہے. زیادہ تو ہمارے گھر میں روٹی بنتی ہے، سارے شوق سے روٹی ہی کھاتے ہیں. اور ایک بات اور کہ ٹیبل پہ جب زیادہ چیزیں ہوتی ہیں نا بالکل انسان کا کھانے کا دل نہیں کرتا. ایک دو چیز ہوں تو انسان صحیح کر کے کھانا کھا بھی لیتا ہے. رمضان المبارک کو شہر المواسات بھی کہا جاتا ہے، اور مجھے نا آج اس سلسلے میں نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی وہ بات یاد آ رہی تھی کہ جب انہوں نے اتنے دنوں سے کچھ نہیں کھایا ہوا تھا، اور وہ رات کے ٹائم سونے کے وقت میں بے چینی سے کبھی ایک پہلو بدل رہے، کبھی دوسرا پہلو بدل رہے، اور اماں عائشہ جو کہ محبت کا پیکر تھیں فوراً بےتاب ہو کر اٹھیں اور پوچھنے لگیں کہ یا رسول اللہ، آج آپ کو ایسی کیفیت میں دیکھ رہی ہوں کہ جیسے پہلے کبھی نہیں دیکھا. تو قربان جاؤں اس ہستی پر کہ نبی پاک کہنے لگے عائشہ مفہوم بتا رہی ہوں، آج بھوک نے بڑا تنگ کیا ہوا ہے. اور مطلب نا مجھے جب بھی یہ الفاظ یاد آتے ہیں نا تو مجھے نا بہت رونا آ جاتا ہے کہ وہ ہستی کہ جن کے لیے دنیا بنی اور جن کے ایک کہنے پر اللہ تعالیٰ ان کے لیے کیا سے کیا نازل کر سکتا تھا، انہوں نے یہ ساری تکالیف اپنی امت کے لیے برداشت کی، اپنی امت کو ایک لیسن دینے کے لیے برداشت کی، اور ہمارے لیے ایک اسوہ چھوڑ کے گئے. لیکن ہم آج کل دنیا داری میں مصروف ہو کر طرح طرح کے لذیذ کھانوں کے پیچھے پڑ کر بھول ہی گئے ہیں کہ ہمارے دین کی اصل روح کیا ہے. ہمارے نبی نے سجدوں میں ہمارے لیے رو رو کر دعائیں کی ہیں. تو بس اللہ تعالیٰ ہمیں اپنے نبی کی سنت کو جاننے کی اور اس کو سمجھنے کی اور اس پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے، تاکہ روز محشر ہم ان کے سامنے رسوا نہ ہوں. اور رسوا ہم کیسے نہ ہوں گے کہ ہمارے اسکول پڑھنے والے بچے، کالجز پڑھنے والے بچے، جن کو آپ سائنس کے بارے میں پوچھیں تو آپ کو رٹا رٹایا فر جواب دیں گے، لیکن اگر ان سے دوسرا تیسرا کلمہ سن لیں تو وہ نہیں آئے گا ان کو. تو بہت ہی افسوسناک سچویشن ہے، اور یہ سارے مناظر نا قرب قیامت کی نشانی ہے. تو بس اپنے بچوں کی تربیت میں بہت کوشش کریں کہ انہیں اپنے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی سنتوں سے جوڑ سکیں. رات کو سونے سے پہلے انہیں نبی پاک کا کوئی نہ کوئی واقعہ لازمی سنایا کریں، صحابہ کرام کی ان سے محبت کا واقعہ سنایا کریں، تاکہ بچوں کے دلوں میں یہ ایک احساس پیدا ہو. وہ اپنے رول ماڈل جو ہیں دنیاوی ہستیوں کو بنانے کے بجائے نا نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کو بنائیں. پتہ ہے ہمیشہ کوشش کرنی چاہیے کہ جو چیز آپ کو پتہ ہے وہ آپ دوسروں کو لازمی بتائیں. آپ لوگوں کے ساتھ حدیث شیئر کرنے کا بھی یہی مقصد ہے کہ آپ لوگ بھی اس حدیث کو یاد کر سکیں اور ہمارے پیارے نبی کی یہ سنت آگے چل سکے. تو آج کی جو حدیث ہے وہ میں آپ کو سکھاتی ہوں. بسم اللہ الرحمن الرحیم. اتقوا النار ولو بشق تمرۃ. اتقوا النار ولو بشق تمرۃ. آگ سے بچو اگرچہ کھجور کا ایک ٹکڑا دے کر ہی کیوں نہ سہی. اب یہاں پر کھجور کہنے سے مراد یہ ہے کہ چھوٹی سے چھوٹی چیز بھی اگر اللہ کے راستے میں دیتے ہو تو اس کو حقیر نہ سمجھو. ہو سکتا ہے وہی ایک کھجور کا ٹکڑا دیا ہوا، وہی ایک روٹی اور تھوڑی سی ساتھ دال وغیرہ دینے سے ہی ہو سکتا ہے اللہ پاک آپ کو جہنم کی آگ سے بچا لے. تو کسی بھی نیکی کو حقیر نہیں جاننا چاہیے. پتہ نہیں کون سی نیکی ہمیں اللہ تعالیٰ کے ہاں معتبر کر دے. اچھا آپ لوگ بتائیے گا آپ لوگوں کی افطار میں کیا روٹین ہے؟ کیا آپ لوگ بھی پکوڑے کھا کھا کے بور ہو گئے ہیں، یا ابھی بھی پکوڑے بن رہے ہیں آپ کے گھروں میں؟ کچھ لوگوں کے گھر میں پورے 30 ڈیز پکوڑے بنتے ہیں، لیکن ہمارے گھر میں تھوڑا بیچ میں کبھی گیپ آ جاتا ہے. جب بہت زیادہ دل بھر رہا ہو تو کبھی فرائز کر لیتے ہیں ان کی جگہ، تھوڑا تھوڑا کچھ نہ کچھ کرتے ہی رہتے ہیں. تو موسم ہماری طرف جو ہے تھوڑی تھوڑی بارش ہو رہی ہے، لیکن اس کے باوجود موسم میں نا کافی گرمائش ہے. یعنی اس دفعہ عدنان بھی کہہ رہے تھے کہ کافی لگتا ہے نا گرمیاں زیادہ ہوں گی، تیز ہوں گی نا. بس اللہ پاک اپنے حفظ و امان میں رکھے، چاہے زیادہ سردی ہو یا گرمی، دونوں ہی جہنم کی سانس میں سے ہیں. جب ایک سانس جہنم لیتی ہے تو گرمی ہوتی ہے، جب دوسرا لیتی ہے تب سردی ہوتی ہے. تو دونوں کی شدت انسان کو جو ہے نا بے چین کر دیتی ہے. تو آج جی تھوڑے سے پکوڑے بنائے تھے، ساتھ ملک شیک بنایا تھا، کیونکہ اب نا جیسے جیسے رمضان آگے جا رہا ہے تھوڑی ویکنس ہونا شروع ہو گئی ہے، تو اسی لیے ساتھ تھوڑا سا شیک بنا لیا تھا میں نے. انشاءاللہ اب بھائی بھی جو ہے عمرے سے واپس آنے والے ہیں، فی الحال وہ مدینہ میں ہیں،
تو مدینہ کے مناظر دکھاتے رہتے ہیں اکثر. میں نے سوچا تھا اس ویڈیو میں آپ سے شیئر کروں گی لیکن بس مجھ سے اسکپ ہو گیا. انشاءاللہ اگلی ویڈیو میں آپ کو دکھاؤں گی. بس ان کی بھی آمد ہونے والی ہے تو اس گھر میں اس کی بھی تیاریاں چل رہی ہیں. تو آپ نے چینل کو یقیناً ابھی تک سبسکرائب نہیں کیا اور نہ ہی شیئر کر رہے ہیں نہ کامنٹس کر رہے ہیں پیارے پیارے. تو یہ تو زیادتی کر رہے ہیں نا آپ میرے ساتھ. آپ کی بہن آپ کے لیے ولاگس بنا رہی ہے, پیاری پیاری باتیں آپ سے شیئر کر رہی ہے, تو پھر تھوڑا سا سپورٹ کرنا تو بنتا ہے نا. تو ویڈیو کو مست لائک کیجیے گا. اللہ حافظ.